अस्सलाम वालेकुम सईद गुल साहब। वालेकुम अस्सलाम। अलीम हुसैन भाई, क्या खैरियत है? कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और खैरियत है? साथी ठीक है जनाब? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का एहसान है। मैं जानना चाहूंगा जी, कि सईद साहब की जिंदगी की कहानी है क्या, तो अगर आप अपने जिंदगी का तारुफ पेश करें और मुझे ये जरूर बताइएगा कि आपके वालदैन ने आपको क्या नसीहत की थी जिसको आपने अपने पल्लू में बांधा और जिंदगी के सफर को आगाज किया। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अली मुसैन भाई आपका और आपके साथियों तमाम टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे मौका दिया ताकि मैं अपने नाज़रीन और साथियों को अपनी ज़िंदगी के बारे में और जो हालात हैं उनके बारे में बता सकूँ। जनाब वाला, मेरा ताल्लुक सूबे खैबर पख्तूनख्वा के एक पसमानदा इलाके ज़िले लोअर से हैं और वहाँ पे तहसील लाल कला मैदान में 15/2/1965 को मेरी पैदाइश हुई। इब्तदाई तालीम मैंने अपने ही इलाके में एक प्राइमरी स्कूल थे जिनका नाम चिनारगे है, प्राइमरी स्कूल में अपना वो पांचवें तक उसी में तालीम हासिल की। उसके बाद हया सीरी एक स्कूल हया सीरी, उसमें 3 साल वहाँ पे सबक पढ़ा। फिर बदकिस्मती से कुछ ऐसे हालात वाकयात मुश्किलात पेश आए कि मेरे सफर का सबक का जो मेरा सफ़र था वो जारी न रह सका और तकरीबन 5 साल मैं सबक और तालीमी इदारों से महरूम रहा। उसी असना में मुझे कराची भी जाना पड़ा, कराची में माश और रोज़गार के सिलसिले में वहाँ पर चला गया। वहाँ पर मैंने महसूस किया कि तालीम के बग़ैर इंसान की ज़िंदगी बिल्कुल अधूरी है, तो मैं ये महसूस कर रहा था। वहाँ से मैंने अपना वो जॉब छोड़ दिया, वापस आके सऊदी अरब का प्रोग्राम बनाया, क्योंकि चूँकि मारी हालात हमारी बहुत ज़्यादा कमज़ोर थी, वालिदैन हमारे इस तरह बेरोज़गार भी थे और साथ में अपने भाइयों में और बहनों में बड़ा था, तो मुझ पर ज़रा ज़िम्मेदारी ज़्यादा पड़ रही थी। तो इस वजह से मैं ये सोच महसूस कर रहा था कि मैं कहीं पर मजदूरी या नौकरी के लिए चला जाऊँ, तो मैंने सऊदी अरब जाने का प्रोग्राम बनाया, किसी से कर्ज पैसे लेके ताकि पासपोर्ट वगैरह बना के सऊदी अरब चला जाऊँ। उसी दौरान मैंने अपने मामू के साथ रब्ता किया, वो भी तैयार हो गया कि हम सऊदी अरब जाएंगे। तो जनाब वाले, उसी दौरान मैं उनसे उसके घर से वापस आ रहा था तो मेरा एक उस्ताद मोहतरम था जनाब मोहम्मद इसहाक खान, अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए, अभी भी तहयात है। तो उन्होंने मुझे बताया कि आप कहाँ जा रहे हैं, किधर चले गए थे? तो मैंने कहा कि जनाब सऊदी अरब जा रहा हूँ। तो उन्होंने एकदम मुझे बोला कि आप सबक शुरू करें। मैंने कहा कि 5 सालों के वक्फे के बाद, इतनी कमजोरी के बाद मैं किस तरह सबक शुरू कर सकूँ। बहरहाल वो 3-4 कदम आगे चल के फिर बताया कि सईद गुल आपने मेरी बात सुनी, आप सबक शुरू करें। तो ये 2 दफ़ा जो उन्होंने बताया तो मेरी जिंदगी में कोई फर्क इसलिए नहीं है कि मैंने तो प्रोग्राम बनाया था सऊदी अरब जाने का। तो उन्होंने 3री दफ़ा वापस मुड़ के मुझे बताया कि सईद गुल आपने मेरी बात सुनी, आप अपने वालिद को बताएं कि अगर आप भूख से नहीं मरते तो आप सबक शुरू करें। वहां से मेरी जिंदगी एकदम यकसर बदल गई। मैंने सोचा कि यार उस्ताद मोहतरम ने मुझे जो बात बताई इसमें भी तो कोई वजन तो है। सारी रास्ते में सोच करते करते जब घर पहुंच गया तो मैंने अपने वालिद साहब को उस्ताद मोहतरम का मशवरा दिया, सुना दिया कि मेरे उस्ताद मोहतरम ने तो इस तरह बताया थे। तो वालिद साहब मोहतरम, अल्लाह ताला करे कि रहमत करे, अभी इस दुनिया में नहीं है, तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटे बिल्कुल मैं आपसे एग्री करता हूँ, आप बेशक सबक शुरू करें। जो पैसे हमने सऊदी अरब के वीजे के लिए कर्ज कर रखे थे उसी पे हमने गुजरा बनाया और साथ ही मैंने दोबारा सबक शुरू किया। तो दोबारा सबक जब शुरू किया तो उसी वक्त में तो बहुत बड़ा था अपने वो साथियों में, तो असातिज़ा कराम भी कतराते थे कि यार अगर ये लड़का हमें स्कूल में दाखिल करे तो शायद कोई शरारत वगैरह करे। बहरहाल मुझसे टेस्ट भी लिया गया और मैंने दोबारा रेगुलर ये 9वीं जमात में दोबारा दाखिला लिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैट्रिक मैंने हाई स्कूल लाल कला से 1st डिवीज़न में स्कूल को टॉप करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह उसके मैट्रिक पास किया। उसके बाद मैट्रिक के बाद जो तो जब हम तेमरगरा आ गए थे, तेमरगरा डिग्री कॉलेज में दाखिला लिया,
تو خوش قسمتی کی بات یہ تھی کہ اسی وقت مطلب ہے کہ جس وقت ہمارا سبق میں سبق سے بالکل اس مشکلات میں تھے تو دیاری کے سلسلے میں مجھے اپنے تیمرگرہ کالج جانا پڑا وہاں پہ ساتھیوں سے ملاقات ہوئی وہ دن میرے لیے سخت مشکل تھا کہ میرے وہ ساتھی جو ہمارے کلاس فیلو ہوتے وہ وہاں پہ سفید کپڑے اور کالی شیروانی پہنے ہوئے تھے اور میرے ہاتھ میں بیلچا اور گینتری تھا میں دیاری کر رہا تھا تو دل بالکل آنکھوں میں آنسو آ گئے اور ہاتھوں میں اس طرح کے پوڑے نکل گئے خون نکل رہا تھا کیونکہ ہم نے تو اتنا سخت کام بھی نہیں کیا تھا بہرحال وہ ساتھی ایک دوسرے سے سرگوشیا کر رہے تھے کہ یہ سعید گل جو ہے اتنا ذہین تھا اتنا قابل تھا کلاس میں فرسٹ پوزیشن لیتا تھا ابھی دیکھو حالات نے اس کو ایسا کر دیا کہ وہ یہاں پہ دیاری کرتا ہے تو میرے دل میں یہ ارمان پیدا ہو گیا کہ کاش اگر میں بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس طرح کو ہوتا کہ وہ کالی شیروانی اور سفید قمیص کپڑے پہنے ہوئے اپنا سبق پڑھ رہا ہے اور علی محسن بھائی اللہ تعالیٰ کا کرنا ایسا تھا کہ کوئی 5 سال بعد بلکہ 5 نہیں 7 سال بعد اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ موقع بتایا وہ وقت دکھایا کہ اسی طرح میں نے میٹرک پاس کیا اور اسی کالج میں داخلہ لیا اور ساتھ ہی وہ شلوار اور جو کالی شیروانی تھی وہ پہن کر اپنے ساتھ اسی حال میں بتایا کہ میں نے اس حال کی بنیادوں میں کھدائی کی ہے اور ایک وقت ایسا تھا یہ میرا ایک ارمان تھا اللہ تعالیٰ نے میرا وہ ارمان پورا کر دیا آج میں الحمدللہ یہاں پہ طالب علم ہوں اسلامی جمعیت طلبہ میں ایک اعلیٰ مقام اور حیثیت اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا تھا تو وہ ارمان تو اس طرح پورا کیا میں نے اے پی سی تک وہاں پہ ریگولر پڑھا اس کے بعد پھر میں نے تیمرگرہ ہسپتال میں ڈسپنسر ایک کورس تھا ایک سال کا کورس تھا وہ بھی کمپلیٹ کیا اس کے بعد باقی تعلیم ریگولر جاری نہ رکھ سکا اور یہ معاش کے سلسلے میں مجھے فارس ڈپارٹمنٹ میں سروس ملا فارس ڈپارٹمنٹ ہے بحیثیت فارس گارڈ تو علی محسن بھائی تقریباً کوئی 10 سال میں فارس میں تھا یوں پھر جب ہمیں سروس ملا تو سروس کے دوران پھر ہمارا وہاں بھی یونین میں بھی دیر بالا اور دیر پائن دونوں یہ جو ہمارے ڈویژن تھے اسی میں ہمیں فارس گارڈ اور فارسٹر اور ڈپٹی رینجر ایسوسیشن کا بھی صدر منتخب کیا گیا وہاں پہ بھی الحمدللہ الیکشن جیتا تو 10 سال میں نے فارس ڈپارٹمنٹ میں سروس کیا 10 سال کے بعد 1998 میں وہ ہمارا پروجیکٹ ختم ہو گیا اور ہم جتنے بھی بندے تھے سوات منگورا دیر لوور دیر افر تو ان تمام ساتھیوں کو ٹرمینیٹ کر دیا گیا تو میں نے کیس شروع کیا کیونکہ میں یونین کی ذمہ داری میرے ساتھ تھی تو میں نے کیس شروع کیا اور کافی حد تک ہم نے ادھر ادھر کے ٹوکرے کھائی لیکن بدقسمتی سے ہمارے حق میں کوئی فیصلہ نہیں آیا اسی دوران 2002 میں جب ہمارا 2001 میں تو اس طرح ہوا کہ ہمارے بلدیاتی الیکشن میں مجھے جماعت اسلامی نے بحیثیت نائب ناظم یونین کونسل کوٹکی کے لیے نامزد کیا اور الحمدللہ الیکشن جیتا ایک سال نائب ناظم کی حیثیت سے ایز اسپیکر اپنا ڈیوٹی سر انجام دیتا رہا بعد میں جماعت کے ذمہ داروں نے فیصلہ کیا کہ آپ ہمارے اسی حلقے سے صوبائی اسمبلی کے نامزد امیدوار ہوں گے تو میں نے نائب ناظم سے کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا اور الیکشن میں حصہ لیا اور الحمدللہ 2002 کے الیکشن میں بھاری اکثریت سے جماعت اسلامی کے کافی ساتھیوں کو کامیابی ملی میں بھی بحیثیت صوبائی اسمبلی کا ممبر بنا ایم ایم اے کی حکومت میں یہاں بھی صوبے میں کافی ترقیاتی کام اپنے حلقے میں بھی کروائے تھے یہاں بھی اپنا کوشش کرتا رہا تو ایم ایم اے جب ختم ہوئی ہم نے آخر میں فیصلہ کیا کہ ہم استعفیٰ دیں گے تو ہم نے استعفیٰ دے دیا تو اس کے بعد پھر 5 سال جماعت اسلامی نے بائیکاٹ کر دیا اسی دوران میں سعودی عرب چلا گیا سعودی عرب میں بھی محنت مزدوری کے سلسلے میں حج عمرہ کے لیے تو کوئی کافی ساتھیوں کی خدمت میں مصروف تھے تو جب 2013 کے الیکشن میں جماعت اسلامی نے دوبارہ میرا نامزدگی کا وہ کر دیا تو الحمدللہ اس میں ہم نے حصہ لیا اور پھر کامیابی ہوئی ابھی تقریباً 4.5 سال ہونے کو ہے تقریباً 5 سال ہونے کو ہیں تو ہم بحیثیت صوبائی اسمبلی کے دوبارہ ممبر ہیں اسی دفعہ جماعت اسلامی کے ساتھیوں نے تیسری دفعہ بھی ہماری نامزدگی کی ہے کہ تیسری دفعہ بھی آئندہ الیکشن میں بھی آپ جماعت کے ہماری طرف سے کینڈیڈیٹ ہوں گے تو یہ مختصر سی داستان تھی ابھی صوبائی حکومت میں بحیثیت پارلیمانی سیکرٹری لوکل گورنمنٹ الیکشن اینڈ رورل ڈیولپمنٹ اور ساتھ ہی اپنے ڈسٹرکٹ دیر لوور کے ترقیاتی کاموں کے ڈی ڈیک کے چیئرمین کی حیثیت سے بھی فرائض منصبیہ انجام دے رہا ہوں